اور محترم اور محترم علماء کرام سے خصوصی دعاؤں کی گزارش کے ساتھ میں بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نعتیہ نذرانہ پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں. سماعت سرکار دعا لمن سے جس کو للہ محبت ہوتی ہے. سرکار دعا للہ محبت ہوتی ہے. ہر گام پہ اس کے پیش نظر سرکار کی سنت ہوتی ہے. ہم نعت نبی جب پڑھتے ہیں ہم نعت نبی جب لکھتے لکھتے ہیں اس وقت ہمیں حلقے میں لیے اللہ کی رحمت ہوتی ہے. اس وقت ہمیں لیے اللہ کی رحمت ہوتی ہے. زبان پر بے وضو اس نے نبی لا وگر نال قربت کی وہ پایا نہیں کرتے نبی جس میں ہر گل پسینہ مشک اندر ہے. حقیقت ہے حقیقت سے جو کترایا نہیں کرتے. حقیقت ہے حقیقت سے جو کترایا نہیں کرتے.
نہیں کرتے اگر اس نے محمد دیکھتے کیا کیا نہیں کرتے زبان پر بے وضو اس نے نبی لایا نہیں کرتے مگر نالت قربت کی وہ پایا نہیں